السلام علیکم، شاہ جہان آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، روسی ٹریکٹر کا انجن، آئل، فلٹر، اس پہ تھوڑی سی انفارمیشن دینے والا ہوں کہ کچھ لوگ اس میں بہت بڑی غلطی کرتے ہیں، غلطی کرنے کے بعد وہ ایک دن پچھتاوا بنتا ہے۔ ویڈیو کو پورا دیکھنا، لائک ضرور کر دینا۔ دوستو، یہ جب آپ کھول رہے ہیں نا تو اس سے خاص خیال رکھیں، نیچے سے نہیں کھولنا چاہیے۔ کچھ لوگ اس کو نیچے سے کھول لیتے ہیں۔ ابھی دیکھنا کہ یہ استاد صاحب پہلے سے اوپر سے کھولتے ہیں، تھوڑا سا کھولنے کے بعد پھر نیچے سے نکال لیتے ہیں پورا روٹر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں اس میں تھوڑا سا آئل رہ جاتا ہے اور ہم اسے ڈیزل سے صاف کر کے پھر لگا دیتے ہیں۔ اس میں تھوڑا سا آئل، ایک ڈھکن کے برابر آئل اس میں رک جائے گا اگر آپ نہیں کھولتے ہیں روٹر کو۔ یہ تو اب فلٹر کھل رہا ہے اوپر والا، پھر نیچے آپ کو روٹر دکھاتے ہیں کہ روٹر کیا چیز ہوتا ہے اور اسے کیوں نہیں کھولنا چاہیے۔ جب نیچے سے کھولتے ہیں، اس کی ایک نیچے نا پیپ ہے چھوٹا سا، وہ سائز میں جا کے لگتا ہے، اور باہر جو بڑا قابلہ ہے اس کی چوڑی ہوتی ہے۔ جو اندر سے سائز ہے نا، وہ بار بار کھولنے سے سائز خراب ہو جاتا ہے۔ یا تو آپ روٹر کو نیچے ٹائٹ زیادہ کریں گے یا ٹائٹ کم کر دیں گے، یا اس کی چوڑی لوز ہو جائے گی بار بار کھولنے سے۔ تو ایسا بالکل نہ کریں۔ روٹر کو نیچے سے نکالنا نہیں چاہیے، فلٹر کو اوپر نکالیں، پھر وہ جالی والا جو فلٹر ہے وہ اوپر نکال لیں، اس کے بعد کپڑے سے نیچے صاف کر دیں۔ اس میں ڈیزل وغیرہ بھی نہ ماریں، کیونکہ اس میں ڈیزل بچ جاتا ہے تھوڑا سا ڈھکن کے برابر، تو پھر اس کا مسئلہ ہے۔ یہ نیچے سے بالکل نہ کھولیں، کھولنے کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور اس کا کھولنے کا آپشن کیوں ہے؟ کیونکہ جب روٹر خراب ہوتا ہے تو نیچے سے کھول کے روٹر کا کام کیا جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر آئل پہ روٹر کو مکمل کھول لینا چاہیے۔ یہ آپ دیکھیں کہ روٹر مکمل نکل گیا، کھول لیا۔ کھولنے کے بعد یہ فلٹر کو اوپن کر رہے ہیں، اس میں فلٹر کے اندر روٹر ہے، تو روٹر کو بالکل نہیں نکالنا چاہیے، وہیں پہ رکھنا چاہیے۔ اور روٹر جو ہے نا یہ خراب ہو جاتا ہے، دکھاتا ہوں آپ کو کہ کیوں خراب ہوتا ہے۔ ایسے ٹھوکر بھی نہ لگائیں، اس کا سائز ہوتا ہے، سلور ہے، بیٹھ سکتا ہے، پھر نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ روٹر ہے، اور یہ روٹر کے نیچے پلیٹ ہے، یہ دیکھ لیں، یہ گھومتا ہے بہت سپیڈ میں۔ جب ٹریکٹر اسٹارٹ ہوتا ہے، آئل چلتا ہے، تو اس کی بہت ہیوی سپیڈ ہوتی ہے، یہ سپیڈ میں چلتا ہے، صرف آئل اسے گھماتا ہے اور یہ گھومتا رہتا ہے۔ گھومنے کی وجہ سے یہ جو کاربن ہے وہ سائڈ پہ جم جاتی ہے، یہ جو سلور والا آپ یہ کوپا نما دیکھ رہے ہیں اس میں جم جاتی ہے، اور جو فلٹر ہے، فلٹر بڑے کچرے کو روک لیتا ہے، کوئی لوہے کا، سلور کا، تانبے کی کوئی چیز، تار وغیرہ کٹ کے آ گئی، کوئی کچرا آ گیا، اس میں بھی رکتا ہے اور اس فلٹر میں بھی رک جاتا ہے۔ اور فلٹر جو ہے نا اس میں جالی والا، وہ دیکھنا چاہیے، اگر کریک نہیں ہے، ٹوٹا ہوا نہیں ہے تو وہی لگا دیں، اگر ٹوٹ گیا، کریک ہو گیا تو پھر نیا لگانا ضروری ہے۔ اس کے سائیڈ پہ ایک ربڑ کا رنگ ہوتا ہے، وہ ہر دفعہ رنگ کو نیا لگا دیں، اگر وہ رنگ لیک ہو جائے، بیٹھ جائے، تو پھر اس سے آئل جو ہے نا وہ نکلتا ہے اور ٹریکٹر کا پریشر، انجن کا کم ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھ لیں، تھوڑا سا کریک ہے، اوپر ٹوٹا ہوا بھی ہے، لیکن یہ پھر بھی اس کو لگا دیں گے کہ یار یہ ٹھیک ہے، چلنے والا ہے۔ یہ تھوڑا اگر کریک ہو تو اس سے کچرا باہر نکال سکتا ہے، اس سے کچرا جو بھی باہر جائے گا وہ سیدھا سمجھو کہ کرینک کے پیس پہ چلا جائے گا، پیس کے اوپر رک جائے گا، اور وہیں پہ وہ داغ لگانا کرینک پہ شروع ہو جائے گا۔ دیکھا ہوگا کہ کرینک پہ اکثر داغ ہوتے ہیں، پیس میں داغ ہوتے ہیں، تو وہ یہاں سے کچرا گزر جاتا ہے، جس سے ورنہ وہ داغ بن جاتے ہیں۔ اگر فلٹر کریک ہے، ٹوٹا ہوا ہے، جالی کریک ہے، تبدیل کریں، اسے نہ ڈالیں، اتنا مہنگا نہیں ہے۔ دوستو، اگر آپ کہتے ہیں کہ یار فلٹر میں تھوڑا سا آئل روٹر میں رہ جاتا ہے اور روٹر کو اس لیے کھولتے ہیں، تو جو روسی ٹریکٹر کا کولر ہے، کولر میں کم از کم آدھا لیٹر آئل یا کوارٹر، ایک کوارٹر لیٹر آئل کا رہ جاتا ہے، تو پھر آئل کالا ہو جاتا ہے۔ وہ روٹر میں تو ایک ڈھکن ہوتا ہے، لیکن آدھا لیٹر یا ایک کوارٹر کولر میں رہ جاتا ہے۔
इस वजह से ऑयल काला होता है रूसी ट्रैक्टर का। जब भी ऑयल करेंगे थोड़ी देर बाद स्टार्ट करके देखें तो ऑयल काला होगा, क्योंकि कूलर में आधा लीटर से थोड़ा सा कम ऑयल रह जाता है। एक ढक्कन के पीछे रूटर को खोल देते हैं, एक ढक्कन ऑयल होता है रूटर में। ये नीचे देख लें, नीचे एक साइज़ होता है, साइज़ में कोई चूड़ी नहीं है, वो पाइप जो है ना वो साइज़ में चला जाता है। वो पाइप टेढ़ा हो जाए, टूट जाए, काफ़ी उसका मसला बन सकता है। हर आयल पे इसको ना खोलें, बल्कि कभी ना खोलें। ये तो होता है रूटर को खोलने के लिए, कि रूटर को पूरा खोलना है तो नीचे से निकाल लें, ब्लॉक से निकाल के बाहर लाएं और इसके ये तीन काबले प्लेट वाले नीचे वाले खोलें, और खोलने के बाद रूटर पूरा जो है ना उसको आप ओपन कर सकते हैं। तो इस सुराख से आयल निकालता है बड़ी स्पीड से और फिर फिल्टर में आता है जाली वाले में, और उसके बाद साइड पे लगता है, साइड पर लगने के बाद नीचे चला आता है। तो ये नीचे जो इसका पाइप है ना वो ख़राब हो सकता है, लूज़ हो सकता है, उसकी साइड पे अगर आयल जो है ना वो लीकेज हो गया तो समझो कि फिर वो काफ़ी सारा ट्रैक्टर का प्रेशर गेज पर कम हो जाएगा, क्रैंक का नुकसान हो सकता है। इसे कभी ना खोलें, इसमें थोड़ा सा आयल है, कचरा नहीं रहता है इसमें कभी भी। ये देख लें, इस जगह पे इसका आयल जो है ना नीचे जाता भी है और नीचे से आता भी है। दो ऑप्शन इसमें हैं, आने जाने का ऑप्शन ये नीचे वाले पैप में है, और एक पैप की तो चूड़ी है लेकिन दूसरे की चूड़ी नहीं है, वो खाली एक साइज़ में रुकता है। अगर वो साइज़ टेढ़ा हो गया, समझो ऊपर से पाइप टेढ़ा हो गया, टूट गया, उसमें साइज़ लूज़ हो गया, फिर काफ़ी मसला हो सकता है, प्रेशर कम हो जाएगा। आप समझेंगे यार रूटर ख़राब है, ये ख़राब है, वो ख़राब है, पर नहीं, सिर्फ आप गलती करते हैं जब आप आयल करते हैं तो रूटर को ना निकालें और उसी जगह पे रहने दें, फ़िल्टर वगैरह साफ़ करके रूटर लगाएं, आयल डालें और सलफ़ मार दें, बस यही काम है और कोई काम नहीं। ठीक है दोस्तों, छोटी सी वीडियो पर उम्मीद है आपको काफ़ी समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हैं सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन को ज़रूर ऑन किया करो यार। अगर बेल बटन ऑन नहीं होता है तो फिर आप तक वीडियो नहीं पहुंचती है, प्रॉब्लम। तो खुदा हाफिज़।